जजाम यानी कि कोढ़ की बीमारी एक ऐसी बीमारी है जिसमें बरवक्त और सही इलाज ना होने की सूरत में मरीज के अज़ा काटने तक की नौबत आ जाती है। कराची में वाक़े मंगो पीर के मकाम पर जजाम का एक बहुत ही कदीम अस्पताल है जो कि KMC के ज़ेरे इंतजाम चलता है, लेकिन एक तवील अरसे से मरीजों को ये शिकायत है कि हमें पूरे पाकिस्तान से इस अस्पताल का रुख करने का कहा जाता है, लेकिन यहाँ ना ही तो अद्वियात हमें हासिल होती हैं और ना ही सही इलाज हो रहा है। और सबसे बढ़कर कि पहले यहाँ जजाम के मरीजों को 3 वक्त का खाना फराहम किया जाता था, लेकिन एक तवील अरसे से ये खाना भी बंद कर दिया गया है और परदेश से आए हुए बेयारो मददगार गरीब मरीज बहुत दफा भूखे पेट ही सोने पर मजबूर हो जाते हैं। यहाँ तक कि अगर कोई फलाही इदारा इनको खाना फराहम करने के लिए खुद कोई कोशिश करे तो वहाँ का अमला इस खाने को अपने कब्जे में ले लेता है। तो इन शिकायत को मद्देनजर रखते हुए चीख उठा कराची पहुंचा मंगो पीर के KMC के जजाम अस्पताल में ये जानने के लिए कि जो शिकायत मौसूल हुई क्या उनमें कोई हकीकत है भी या नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं साइमा कंवल खुशामदीद कहती हूँ अपनी टीम के साथ आपको चीख उठा कराची में। लेप्रोसी यानी कि जजाम एक ऐसी बीमारी जिसको किसी ज़माने में सदियों से इसका एक ख़ास इसका परसेप्शन चला आ रहा है। ये वाहिद ऐसी बीमारी होती है कि जब ये किसी को खुदा न खास्ता होती है सदियों से, तो उस वक्त ये वाहिद ऐसी बीमारी होती है जिसके होने के बाद आप अपने प्यारों को धुतकार देते हैं। जब पहला ज़माना था, पुराना ज़माना, तब जंगलों में छोड़ आते थे कि हमसे तुम्हारा कोई वो नहीं है। इतनी ख़तरनाक बीमारी, इतनी तकलीफ दे बीमारी। आज हम 2022 में, लेकिन मामला तकरीबन वही है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि पहले जंगलों में छोड़ा जाता था। अब ये जो जजाम के मरीज़ हैं, अगर कराची की सिर्फ बात करें, पहले तो मैं आपको बता दूं कि पूरे पाकिस्तान में सिर्फ 2 बड़े अस्पताल इसमें सर्व कर रहे हैं। एक KPK में है, एक कराची में, इस मंगो पीर में ये अस्पताल है जहाँ पे मैं खड़ी हुई हूँ उस वक्त, वो भी KMC का। KMC के अस्पताल में जहाँ पर आप सोच लें कि ये कितना उसके ऊपर प्रेशर आ सकता है और ये कितना अहम अस्पताल है, इसकी क्या हालत होगी ना। इसकी हालत बिल्कुल ऐसी है जैसे आप इस वक्त इसकी ये एम्बुलेंस देख रहे हैं। बंजर खंडर एक अरसा दराज से यहाँ के मरीजों का जो पहले ही अपने घरों से निकल चुके हैं, किस हालत में है, अल्लाह किसी दुश्मन को भी इस हालत में ना रखे। हमारे मौशरती हमारे जो वार हैं, जो हमारा जुल्म है वो एक तरफ, लेकिन इनको जो अस्पताल में जो मिलना चाहिए थी, जो एक ट्रीटमेंट मिलनी चाहिए थी, जबकि आपको पता भी है कि ये एक सिर्फ यही अस्पताल इस जगह का सिंध में आप समझ लें, और एक पंजाब और सिंध का सिर्फ एक ही अस्पताल आप ये समझ लें। पंजाब से भी यहाँ पे मरीज जो है वो लाए जाते हैं। इस अस्पताल में बिजली नाम को नहीं, जनरेटर किस तरीके से चलाया जाता है, ऑपरेशन थिएटर किस तरीके से काम कर रहा है, और यहाँ पर मरीजों की क्या हालत है। इनको अरसा दराज से खाने तक से महरूम किया हुआ है। कोई आकर मुखैर अफराद ही आके इनको खाना दे दें तो बस वो दे देते। ये हालत है इस जगह की। अब मैं जा रही हूँ ज़रा हॉस्पिटल के अंदर। हो सकता है कि अस्पताल में हम कोशिश करेंगे पहले कि हम MS साहब से बात करें, सीनियर डायरेक्टर हेल्थ KMC। ख़ास तौर पे ये प्रोग्राम आज आपके लिए, ज़रा सुन लीजिएगा और देख भी लीजिएगा। इस वक्त चलते हैं हॉस्पिटल के अंदर, देखते हैं कि वाकई में अस्पताल लग भी रहा है या नहीं लग रहा। तो जनाब हम हॉस्पिटल के अंदर जाने वाले हैं, लेकिन इससे पहले कि हम अंदर जाएं हमारे साथ कुछ लोग मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर ये लेप्रोसी यानी कि जजाम का अस्पताल है पूरे पाकिस्तान में, या तो एक ही अस्पताल है या फिर आपको पता है कि एक जो है वो KPK में है बस एक अस्पताल। पूरे पाकिस्तान में अगर
ہم دیکھیں یہ صرف 2 ہسپتال ہیں تو اس کی اہمیت کئی گنا زیادہ ہو جاتی ہے. KMCA کا یہ اسپتال ہے, سنا ہے کہ یہاں پر مجھے تو لائٹ تک نظر نہیں آ رہی ہے, اندر ایک جو بلب بھی جل رہا ہو. یہ کس قسم کا ہاسپٹل ہے بھائی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اصل میں یہ ہے کہ اس ہاسپٹل میں جو مریض ہوتے ہیں جزام کے, ان کے گھر والے بھی ان کو تسلیم نہیں کرتے ہیں, کہ قبول نہیں کرتے ہیں, کیونکہ پہلے یہ ہوتا تھا کہ یہ جو مرض تھا یہ جزام کا یہ ایک دوسرے سے پھیلتا تھا, کھانا کھانے سے یا بیٹھنے سے, کسی بھی چیز سے. تو اس کے بعد یہ پاکستان بننے سے پہلے تقریباً 1896 میں اس کی بنیاد رکھی گئی ہے KMC کی یہاں پہ. تو یہاں پہ یہ تھا کہ گندک کے پانی جو تھا, گرم چشمہ, گرم پانی, اس سے یہ کنٹرول ہو رہا تھا. تو یہاں پہ لائے گئے, لیکن یہ کہ سن 2000 تک ان کو ساری فیسلٹی مل رہی تھی, چاہے وہ بلدیاتی شکل میں ہو یا صوبائی شکل میں, وفاقی شکل میں. ان کا کھانا پینا, ان کا صبح کا ناشتہ, دودھ, مکھن, ابلے ہوئے انڈے, سب کے سب یہاں ان کو مل رہے تھے. لیکن 20-21 سال ہو گئے ان کی ساری فیسلٹی ان سے چھین لی گئی. پہلے صوبائی سے لے کے ان کو بلدیات کے حوالے کیا کہ بلدیات سے ختم کر دیے گئے. ابھی یہ جو ہے محتاج ہے کہ یہ نہ ان کے پاس دوائی ہے, نہ ان کے پاس کھانے پینے کا, سیلانی کا, پھر مخیر حضرات کا, ان کا چہرہ دیکھتے کہ کسی طریقے سے کون کیا لاتا ہے ان کے لیے. اگر 2-2 دن 3-3 دن اگر ان کو کوئی کچھ نہیں دیتے تو یہ اس طریقے سے جو ہے نا, ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا, نہ کھانے پینے کے لیے کچھ چیزیں نہیں ہوتی. یہاں پہ اسٹاف تو بہت, میں اگر غلطی پہ نہیں ہوں تو جزام ایک ایسا ایک مرض ہے کہ جس میں آپ کو بھوک بھی زیادہ لگتی ہے. جی ہاں, بھوک لگتی ہے. آپ ان کے دیکھو, آپ جیسے ابھی آپ وزٹ کرو گے کہ ان کے پیر کی انگلیاں کٹے ہوئے, ان کے ہاتھ کی انگلیاں کٹے ہوئے, ان کے پیر کٹے ہوئے, لیکن ان کو فیسلٹی نہیں ملے. بہت تکلیف ہے سردی میں ان کے لیے کمبل وغیرہ کسی چیز کی بھی نہیں, ان کو دوائیاں نہیں ہے, اور یہاں پہ اسٹاف موجود نہیں ہے, ڈاکٹر موجود نہیں ہے, اور MS ہے وہ خود یہاں پہ جو ہے اس طریقے سے توجہ نہیں دیتے. میں خدارا صوبائی حکومت ہو, بلدیات کے جو نہ وزیر ہو, جو بھی ہو, تو کم سے کم ان مریضوں کے اوپر توجہ دے, اس ہاسپٹل کے اوپر توجہ دے. یہاں پہ ہاسپٹل میں ایک بہت بڑی بلڈنگ بنائی گئی جو تقریباً 300 بیڈ کی ہے, اس کو بھی 5 سے 6 سال ہو گئے, وہ ابھی تک اس کو جو لانچ نہیں کیا گیا, ابھی تک اس کی جو افتتاح نہیں کی گئی ہے. میں اس سے پہلے کہ کریم بلوچ صاحب سے, جنہوں نے ہم سے رابطہ کیا اور ہم یہاں پر آئے ہیں اس ہاسپٹل کو آپ کو دکھانے کے لیے, اور ہم پوری کوشش کریں گے کہ MS صاحب ہمیں مل جائیں تاکہ ہم یہ جو شکایات ہیں نا ان کے حوالے سے ان سے بات کر سکیں, تاکہ دونوں طرف کا موقف آ سکے. لیکن اس سے پہلے میں صرف ایک اسپتال کی حالت کیا ہے, حیت کیا ہے, علی بھائی ذرا دکھا دیجئے ذرا ایک دفعہ, قسم کھا کے کوئی بتا دے کہ یہ ہاسپتال کا کوئی ہے کوئی سین. ایک بلب آپ کو نظر نہیں آ رہا, تو باقی آپ کیا فیسلٹی فراہم کر رہے ہوں گے جزام کے اسپتال میں, اور وہ بھی ایک ایسا اسپتال جو ایک آپ واحدی اسپتال کہہ لیں. پورے پاکستان میں صرف 2 اسپتال ہیں, تو اس کو آپ ظاہر ہے کہ KPK میں جو ہاسپٹل ہے, اگر اسے ہٹ کر ہم اس کی ہسپتال کی بات کر لیں تو اکلوتا اسپتال آپ اسے کہہ سکتے ہیں. ایک اور اسپتال کے اندر ہم آ گئے, اور باخدا دور دور سے بھی اسپتال کا کوئی گمان یہاں پر نظر نہیں آ رہا ہے. چھت آپ دیکھ لیں اسپتال کی اس وقت بوسیدہ, اور اگر آپ اس اسپتال میں ایک بھی اگر مجھے کوئی بلب ڈھونڈ کے دکھا دے تو وہ مجھے بھی ذرا انفارم کر دے, کیونکہ یہاں پہ ایک بلب نظر نہیں آ رہا. تو سوچئے کہ باقی آپ جزام کے مریضوں کو کیا فیسلٹی فراہم کر رہے ہوں گے, کیا سروسز فراہم کر رہے ہوں گے. یہ لائٹ وغیرہ کیوں نہیں ہے یہاں پہ؟ لائٹ ویسے ہی نہیں ہے, کوئی جنریٹر وغیرہ کچھ بھی نہیں ہے؟ چھٹی کے وقت کیا جنریٹر چلتے ہیں. تو مریض کو, میں آفس یہاں پر ہوں, آفس سپرنٹینڈنٹ, ایکٹنگ آفس سپرنٹینڈنٹ کے طور پہ کام کر رہا ہوں. تو لائٹ جو ہے وہ یہاں پہ نہیں ہوتی, لائٹ کا ہمیں مسئلہ ہے. جنریٹر کا فیول ہمیں نہیں دیا جاتا, جنریٹر کا فیول ہمیں صرف 30 لیٹر ملتا ہے, جس پہ ہمیں پورا مہینہ گزارا کرنا پڑتا ہے. تو وہ ہم جب ہی چلاتے ہیں جب ہمارے پاس کام جمع ہو چکا ہوتا ہے. ان تمام تر یہ تو بڑی میجر پرابلم آپ جو بتا رہے ہیں. ظاہر ہے کہ جنریٹر بہت کسی بھی ہاسپٹل کا تصور ہو ہی نہیں سکتا ہے دور حاضر میں کہ اگر اس میں جنریٹر کے اندر آپ فیول یا آلٹرنیٹ نہ ہو بجلی کا. جی ایسا ہی ہے, آف کورس, بالکل میں آپ کی بات سے بالکل اتفاق کر رہی ہوں. اور بالکل لہٰذا ہم فیول جو ہے وہ اس کو بچاتے ہیں. جب کام ہمارے پاس جمع ہو جاتا ہے تو ہم آدھے پونے گھنٹے کے لیے جنریٹر اپنا چلاتے ہیں تاکہ ہم پورا مہینہ اس میں 30 لیٹر کے اندر نکال سکیں. میں بالکل آپ کی بات سے اتفاق کرتی ہوں میرے بھائی, لیکن مجھے صرف یہ بتائیں کہ اتنے میجر پرابلمز جو آپ فیس کر رہے ہو, ایشوز فیس کر رہے ہو, اس کا لیٹ می کمپلیٹ پلیز, کہ اس کے اس
کا ادراک یا اس کا علم ایم ایس صاحب کو اور کے ایم سی کے جو سینئر ڈائریکٹر ہیلتھ ہیں ان کو ہے اس بات کا علم؟ Yes, madam. We informed to medical senior director medical and health, and also we informed at administrator competent authority. آپ کا ڈیزگنیشن کیا ہے؟ Madam, I have acting office. آپ اردو میں بات کر سکتے ہیں کیونکہ اردو میں ہمارے ناظرین جو ہے وہ زیادہ تر سمجھتے ہیں. میں یہاں پر ایکٹنگ آفس سپرنٹینڈنٹ کے طور پہ کام کر رہا ہوں. میں بہت شکر گزار ہوں آپ کی، شکر ہے آپ آ گئے. میں ابھی آپ نے سن لیا کہ سینئر ڈائریکٹر ہیلتھ کے ایم سی اور جو یہاں کے جو ایم ایس ہیں ان لوگوں نے سینئر ڈائریکٹر ہیلتھ کے ایم سی کو متعدد بار انفارم کیا کہ یہ حالت ہے ہماری اس اسپتال کی، نہ ہمارے پاس فیول ہوتا ہے. اب فیول نہیں ہے تو آپ کا جنریٹر نہیں چل سکتا، لائٹ گئی سو پھر گئی. اور ایک ہسپتال میں اگر بجلی نہیں ہے یا اس کا کوئی آلٹرنیٹ نہیں ہے اس اسپتال میں، اور ایک استبل میں بنے ہوئے ایک جانوروں کے جو ایک خود ساختہ طریقے سے ایک آپ نے ایک اسپتال قائم کیا ہوتا ہے، اس میں بھی لائٹ ہوتی ہے، اتنی تو کم سے کم ہوتی ہے کہ جانور کو تھوڑا سا آپ اس کے اندر ٹریٹ کر سکتے ہیں. لیکن یہ وہ جزام کا اسپتال ہے کہ اس میں وہ متعدد بار انفارم کرنے کے باوجود یہ کان ہے نا اس کے اوپر جو نہیں رہیں گی. اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ یہ تو آتے کے ساتھ ہی مجھے آپ نے جھٹکا دے دیا. اب مجھے یہ بتائیں کہ کیا دوائیاں اس کی ترسیل اس میں بھی کوئی آپ کو دقت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے؟ میڈم، دوائیاں جو جزام کے مریض ہیں ان کی ہمارے پاس جو ہے وہ موجود ہیں اور مریضوں کو ہم دوائیاں الحمدللہ فراہم کرتے ہیں. بھائی صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہاں دوائیاں مریضوں کو دی جا رہی ہیں، اسٹاف کو دی جا رہی ہیں. ابھی ایک مریض مجھے آتے ہوئے ملا، اس نے کہا کہ ہمیں پٹی تک نہیں ملتی، ہمارے زخم سر گل رہے ہیں، ہمیں پٹی نہیں دی جاتی یہاں پر کہ پاؤں میں اپنی پٹی وغیرہ کریں. یہاں پر کسی قسم کی کوئی دوائی کسی کو نہیں مل رہا، دوائیاں آتی ہیں کہاں جاتی ہیں کوئی نہیں پتا، کوئی علاج کی سہولت میسر نہیں ہے. اگر 30 لیٹر ایک منتھ کے لیے ان کو ملتا ہے تو کون سے ایمرجنسی میں استعمال ہوتا ہے مجھے تو سمجھ میں نہیں آ رہا. جب ایمرجنسی ہے نہیں یہاں پر، جب یہاں پر کام ہی نہیں ہو رہا، یہاں پر دوائیاں نہیں ہیں، کیا کہتے ہیں ایکس رے کی مشین بند پڑی ہوئی ہے، اس کے علاوہ آئی کا ایک واحد ڈپارٹ ہے. جو ایک ڈاکٹر ہیں ڈاکٹر نصرت صاحب، وہ ریٹائر ہو چکے ہیں، باوجود اس کے وہ اپنی ڈیوٹی آ کر دے رہے ہیں. ریٹائر ڈاکٹر ہیں، اس کے باوجود بھی وہ جو ہے نا ایک ہمدردی کے تحت آ کے اپنا ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں. ان کے پاس ایک لیزر مشین تھا جس سے آنکھوں کا آپریشن ہوتا تھا، وہ مشین یہاں سے من پسند اسپتالوں میں لے کر گئے. یہ دیکھ لیجئے کہ یہ لکھا ہوا ہے کہ یہ اسپتال جزام کا ہے، صرف جزامی مریضوں کا علاج ہوگا، داخلہ صرف جزامی تکلیف کے لیے کیا جائے گا، جنرل امراض کے لیے یا سوشل مسائل کے لیے کوئی مریض داخل نہیں ہوگا. یہ تو پہلے سے یہاں پہ میں آپ کو عرض کرتا چلوں کہ جو لیپروسی کا جو ہمارا رول جو وہ ہوتا ہے لیپروسی کا، تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو لیپروسی کے جو پوری دنیا میں جو ہاسپٹلز بنائے جاتے ہیں نا، وہ اونلی فار لیپروسپوک جو پیشنٹ ہوتے ہیں وہ ان کے لیے ہوتے ہیں. ان کے اندر جنرل او پی ڈی اور جنرل جو عوام کے لیے سہولیات ہوتی ہیں وہ نہیں ہوتی. وہ میں نے دیکھ لیا تھا، آتے کے ساتھ ہی میں نے پڑھ تو لیا. یہ اس میں قانون میں جو ہے نا یہ انٹرنیشنل لاء کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے. تو جو بھی میری بات کمپلیٹ ہونے دیں، لیٹ می فنش فرسٹ. تو میڈم دیکھیں، جو بھی یہاں پر ہم دیں گے نا سہولیات، وہ صرف اور صرف لیپروسی کے جو پیشنٹ ہوں گے وہ ان کے لیے ہوں گے. اچھا، بھائی صاحب نے بات کی کہ مریضوں کو دوائی اور پٹیاں نہیں دی جاتی. یہ ہمارا او ٹی ڈپارٹمنٹ یہاں پہ بنا ہوا ہے، ٹھیک ہے. تو یہاں ہر فیسلٹی الحمدللہ موجود ہے. وزٹ کر سکتی ہوں؟ جی، او ٹی کے وزٹ کروا سکتے ہیں. ہاں، یہ بیٹھے ہوئے او ٹی انچارج ہمارے. ہر پیشنٹ کو یہاں پر پٹی بھی کرائی جاتی ہے، اس کا جو چھوٹا موٹا ٹریٹمنٹ ہوتا ہے وہ بھی یہاں پر جو ہے نا وہ بندہ کون تھا جس نے آپ سے کہا؟ میری بات کمپلیٹ ہونے دیں. ایکس رے ڈپارٹمنٹ کی انہوں نے بات کی. ایکس رے مشین جو ہے وہ ہماری الحمدللہ فنکشنل ہے، ٹھیک ہے. ایکس رے ڈپارٹمنٹ کا بند کرنے کی جو وجہ یہ ہوئی کہ اس کی چھت آپ وزٹ کر لیں، دیکھ لیں، اس کی چھت جو ہے وہ نیچے گر گئی ہے. اور وہ جو ہمارے جو اسٹاف ہیں جو ایکس رے کرتے ہیں وہ بال بچے ہیں اس سے. ہم کئی بار لکھ کے دے چکے ہیں کہ بھئی یہ جو ہماری چھت ہے اس کی جو ہے نا وہ ریپیئرنگ اور مینٹیننس کرائی جائے. اس سے کیا مسئلہ ہے، ہمارا اسٹاف بھی جو ہے نا وہ چھت گر رہی ہے، کبھی بھی دوران ایکس رے وہ ان کے اوپر بھی گر سکتی ہے یا کسی مریض کے اوپر بھی گر سکتی ہے، جس کی وجہ سے جانی نقصان کا سخت اندیشہ ہے. اور تیسری بات انہوں نے ٹی بی اور ہیپاٹائٹس کی آپ 9:30 بجے آئیں، 2 بجے بیٹھیں. یہاں ٹی بی کے جو ہے نا ہمارے پاس ڈاکٹر حیدر ہیں جو ٹی بی کی او پی ڈی یہاں پر کرتے ہیں. اور ٹی بی کے حوالے سے شہر میں جتنے بھی جو وہ ہوتے ہیں میٹنگز یا وہ جو بھی سیمینارز ہوتے ہیں وہ اٹینڈ کرتے ہیں. ٹی بی کا علاج یہاں پہ الحمدللہ فنکشنل. مجھے یہ بتائیں کہ اس وقت وہ کہاں پہ؟ میڈم، میں نے آپ سے عرض کیا کہ 12 بجے ہمارا آج کا ٹائم جو ہے نا وہ بند ہو جاتا ہے. مطلب یعنی کہ اب 12 بجے کے بعد کب آئیں گے وہ؟ 12 بجے کے بعد جو دوسری ڈاکٹرز ہیں جو سیکنڈ شفٹ والے ہیں وہ ہمارے پاس یہاں پر جو ہے نا موجود ہوں گے. جتنے بھی کتنے بجے؟ وہ 2 بجے جمعے کی نماز کے بعد جو ہے ڈاکٹر شیلا یہاں پر موجود ہوں گی. میں 2 بجے تک یہاں پہ اسٹے کروں گی. جی ٹھیک ہے، آپ اسٹے کریں. بالکل ٹھیک ہے، میں 2 بجے تک اسٹے کروں گی. ڈاکٹرز ہیں وہ آپ سے مل کے جائیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے، میں او پی ڈی جو ہے وہ وزٹ کر سکتی او ہوں؟ ٹی آپ دیکھ لیجئے.
ओटी में आ गई, यानी कि ऑपरेशन थिएटर में। और इस वक्त आप ऑपरेशन थिएटर ज़रा आप देख सकते हैं। अच्छा, आप इसको ड्रेसिंग वगैरह आप करते हैं। तकरीबन रोज़ाना कितना मरीज़ आता होगा? ओपीडी के जो पेशेंट आते हैं वो हमारे पास आ जाते हैं, क्योंकि जिज़ाम के मरीज़ भी हैं और जनरल पेशेंट भी आते हैं। मुझे ये बताएं कि जज़ाम के अस्पताल में सबसे ज़्यादा अहम बात ये होती है कि जैसे कि आप ड्रेसिंग कर रहे हैं, ये आम मरीज नहीं होते। आपको पता है कि इनको बड़ा एहतियात के साथ इनको टच करना पड़ता है, ये करना पड़ता है, इनको ट्रीट करना पड़ता है। तो ये मुझे बताएंगे, क्या ये आपकी कोई तरबियत थी इस हवाले से? हाँ? आपकी कोई ट्रेनिंग थी इस हवाले से? बस ये काम आके सीखा हम लोगों ने, या एक वक्त से काम करते रहे। हमारे साथ डॉक्टर होते थे, डॉक्टरों ने हमें बताया कि यानी कि ऑफिशियली आपको कोई ट्रेनिंग किया गया? नहीं, ऐसी कोई नहीं। आपको ऑफिशियली ट्रेनिंग किया गया। मैं अंदर विजिट कर सकती हूँ? ठीक है, ये ऑपरेशन थिएटर है। भाई मैंने सुना है कि कोई छत वगैरह गिर गई थी कहीं पे? वो ये हमारे डिपार्टमेंट पे तो नहीं ऐसी है, तो पुरानी इमारत है ये। क्रैक्स आए हुए हैं यहाँ पर भी। तो मुझे ये बताएं कि अगर इस दौरान में किसी को ऑपरेट करना पड़े इमरजेंसी में, इस वक्त 12 बजे तकरीबन आपने कहा है कि जुम्मे वाले दिन, या फिर बाकी जुम्मे वाले दिन 12 बजे तक और 2 बजे तक जो है वो बाकी दिनों में जो है वो टाइम जो होता है पहली शिफ्ट का होता है। इस दौरान में इसके बाद इस वक्त अगर कोई मरीज आ जाए, लाइट है नहीं, कैसे हैंडल करेंगे? हम 12 बजे छुट्टी हो जाती है। हमारे हकीकत में ये जज़ाम का अस्पताल है। मुझे मालूम है मेरे भाई, मुझे ये बताएं कि किसी जज़ाम के अस्पताल मरीज को, जज़ाम के मरीज को इस वक्त अगर इमरजेंसी में इसी वक्त फर्ज करें कि आना पड़े, इस वक्त आप तैयार हैं उसको ड्रेसिंग करने के लिए, या ये तमाम ऐसे बगैर बिजली की ड्रेसिंग कर लेते हैं हम लोग। आप बगैर बिजली की ड्रेसिंग करेंगे? हाँ, कर लेंगे। ऑपरेशन थिएटर है, यहाँ पे ऑपरेशन कर सकते हैं बगैर बिजली के? बगैर बिजली के तो ऑपरेशन भी तो सर्जन का काम है ना, हम तो सर्जन नहीं है ना। नहीं, मैं आपकी ज़ाहिर कि आप यहाँ पे होते हैं, मैं आपसे इसी हवाले से बात कर रही हूँ कि आप तो ड्रेसिंग करते हैं। नहीं, सर्जन इसी तरीके से ऑपरेशन करेंगे? इसी तरीके पे तो नहीं कर सकेगा ना वो। फिर लाइट तो है नहीं, कैसे करोगे? लाइट नहीं है, मजबूरी है। मरीज आएगा तो क्या करेंगे? यही तो मैं पूछ रही हूँ। हाँ, वही, क्योंकि हकीकत में मैडम ये जनरल अस्पताल नहीं है जैसे आप लोग सोचते हैं कि जनरल अस्पताल। मैं आते के साथ ही मेरे भाई, आपने देखा होगा मैंने सबसे पहले वो बोर्ड पढ़ा था और मैंने पढ़ के सुनाया है कि ये सिर्फ जज़ाम का अस्पताल है, यहाँ पे बाकी मसाइल के लिए नहीं है। मैं बता इस वक्त मैं जज़ाम के मरीज की बात कर रही हूँ कि अगर जज़ाम का सिर्फ ड्रेसिंग के हवाले से मैडम आते हैं, जो हमारे पास जो दवाइयाँ हैं हम उसी से ड्रेसिंग कर लेते हैं। इस वक्त मुझे ये बताइएगा कि जी अस्पताल में एमएस साहब की परमिशन अभी नहीं है। उन्होंने कहा है कि इनको विजिट ना करें तो काइंडली आप बाहर आ जाएं। एमएस साहब ने ये कहा है कि विजिट के लिए परमिशन नहीं है? जी, परमिशन नहीं है। ओके, चलें। आ जाए। परमिशन नहीं है भाई, एमएस साहब की परमिशन, उन्होंने वहां से फोन करके कहा है परमिशन नहीं है। तो जनाब एमएस साहब ने जैसे ही देखा कि मैं अंदर आ चुकी हूँ और कुछ सख्त किस्म के सवाल पूछना शुरू कर दिए मैंने, तो उसी वक्त उनकी कॉल आई कि बीबी को अपनी टीम के समेत उनसे कहिए कि बाहर आ जाएं, हमारी इजाज़त नहीं है। यह हाल है। इसीलिए फिर कहते हैं कि जब बंदा अगर फेयर हो और आपका तमाम जो मामला है वो सराते मुस्तकीम पर चल रहा हो, यानी कि सही तरीके से चल रहा हो, तो आपको ये स्टंट लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इस वक्त एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ है, क्योंकि मुझे ओटी से और यहाँ से बाहर जाने को कहा गया है। लेकिन फिक्र नहीं करें, आपको चीज़ें हम वही सारी दिखाएंगे जो यहाँ पर वजह फसाद बनी हुई हैं। चीख उठा कराची में मेरे साथ रहिएगा। चलें जरा, वापस आ चुके हैं। करीम भाई से भाई दोबारा बात करते हैं। करीम भाई, जितना बताया था ये तो उसका मामला और भी ज़्यादा बिगड़ा हुआ है इस अस्पताल का। तो अहमद साहब ने आपके सामने फ़ोन करके कहा है कि जो है विजिट की अब इजाज़त नहीं है। दरमियान में आके मुझसे कहा गया है कि इनसे कहा जाए कि यहाँ से चले जाएँ, यानी कि ये विज़िट ना करें हॉस्पिटल को। ऐसी क्या चीज़ ऐसी हम दिखा रहे हैं कि जिसकी वजह से उनको इतनी तकलीफ हुई है कि वो कह रहे हैं कि ये विज़िट नहीं हो सकता? मैडम देखें, मामला ये है, वो विज़िट का इजाज़त इसलिए नहीं दे रहे हैं, वो सिर्फ यहाँ पर करप्शन के अलावा और कुछ नहीं कर रहे हैं। अगर यहाँ एमएस हैं, कोई एक किरदार बताएं कि अस्पताल के लिए उन्होंने क्या किया है, कौन से ऐसे इकदाम उन्होंने अस्पताल के लिए किए हैं या मरीज़ों के लिए किए हों, तो हमने कहें कि वाकई उन्होंने कुछ किया अस्पताल के लिए।
ہسپتال کو الٹا یہ کھنڈر بنانا چاہ رہے ہیں, ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت ہسپتال کو بند کرنا چاہ رہے ہیں تاکہ ہم اس پہ جو ہے نا قبضہ جما کر کچھ اور کام میں ہسپتال کو ہم لے کر آئیں. کیونکہ ہسپتال کو جو ہے نا یہاں پر اس کو چلانے کے لیے کسی بھی ایک ایم ایس نے بھی اس پہ کردار ادا نہیں کیا. جو بھی آیا صرف اس نے اپنا کرپشن کا بازار گرم کیا. یہاں دوائیاں آتی ہیں تو اپنے من پسند ہسپتالوں میں یا میڈیکل اسٹورز میں, یا مشینیں یہاں سے اپنے من پسند ہسپتالوں میں وہاں پر ٹرانسفر کی جاتے ہیں. آیا میں چاہتا ہوں کہ اس کے تمام ریکارڈز 20 سال کے نکالے جائیں کہ یہاں پر کیا کیا چیزیں ہسپتال میں آئی ہیں, کتنی دوائیں یہاں پر آئی ہیں, کتنی مشینری یہاں پر آئی ہیں, کیا کیا چیزیں یہاں پر اس ہسپتال میں آئی ہیں جو اب یہاں پر موجود نہیں ہیں. تو سارا کرپشن ان کا سب کا سامنے آئے گا کہ یہ جو اب ڈاکٹر محی الدین جو کرپشن یہاں پر کر رہے ہیں, اس سے پہلے جو ہے نا ڈاکٹر آصف عثمان ہیں, عباسی صاحب ہیں, انہوں نے صرف منگو پیر کے ہسپتال کو صرف بربادی کے علاوہ اور کچھ نہیں دیا. اتنا 34 ایکڑ اراضی پر ہسپتال ہے, اس کا ہم علاقے والوں کو کیا فائدہ جب ہمیں سہولت نہیں مل رہا. اب جزام کا جو ہے نا مریض تقریباً ختم ہو چکے, ان کے نام پر صرف کرپشن ہو رہا ہے, ان کے نام پر فنڈ آ کے یہ ضبط کر رہے ہیں. جہاں پہ انتظامیہ کی غلطیاں ہم کرتے ہیں, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو لیپروسی ہاسپٹل ہوتا ہے نا, اس کو یہ ایک ایسا ہاسپٹل ہوتا ہے کہ اس میں صرف اور صرف نا آپ جزام کے مریضوں کو ہی ٹریٹ کر سکتے ہیں. اس کے لیے کسی دوسرے پارٹ کو تو آپ اس ہاسپٹل کے کسی دوسرے پارٹ کو تو آپ یوٹیلائز کر سکتے ہیں, لیکن جہاں پر لیپروسی کے مریض ہیں یعنی کہ جزام کے مریض ہیں, وہاں پر ٹیکنیکلی وہ صرف ان کا علاج ہو سکتا ہے. یہ ضروری ہوتا ہے. مریض تو اب مکمل ہو چکے, علاج مکمل, ان کا ریکارڈ چیک کریں 3 سال سے پہلے ان کے ریکارڈ میں تمام مریض جزام کے مکمل ہو چکے, کسی کا کوئی علاج نہیں چل رہا. یہ ان کے ریکارڈ آپ چیک کریں, ایک مریض کا بھی یہاں پر علاج نہیں چل رہا, مریض مکمل ہو گئے. تو ہم یہی چاہ رہے ہیں کہ فنڈ آخر کہاں جا رہے ہیں, کیوں ان کو دوسری طرف کنورٹ نہیں کر رہے ہیں اسپتال کو. یہ ایک چیز آپ کو میں بتا دوں, میں ایک اپنے بڑے پیارے سے ہمارے بابا ہیں, وہ یہاں پہ بیٹھے اور لیپروسی کے ہی مریض ہیں. دیکھیں یہ جو جزام ہے نا, یہ شروع سے ہی, آج سے نہیں, صدیوں سے ہی جزام کے حوالے سے کچھ پرسیپشنز جو ہیں وہ سیلف کریٹڈ ہیں. میں جیسے کہ پہلے بھی آپ کو بتا چکی ہوں کہ اس میں یہ ہوتا ہے کہ ان کے ساتھ یہ نہ کیا جائے, آپ کو جزام لگ جائے گا. اس کا دیکھیں احتیاط تو ہر چیز میں لازم ہے, احتیاط تو ہمیں اسلام بھی بتاتا ہے, لیکن جو کچھ لوگ جو ہیں وہ سیلف کریٹڈ کچھ پرسیپشنز لوگوں کے دماغوں میں ڈالتے ہیں, وہ بڑے نقصان دہ ہیں. ہمارے ایک بابا بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے پاس. بابا کیا حال ہے؟ اب اللہ کا کرم ہے. بابا پاؤں ختم ہو گیا. یہ میرا نہیں, اس سجمی سے خالی پوچھو تیرا کتنا بچا ہے. یہ جو سامنے داڑھی والا کھڑا ہے, وہ تو ڈریسنگ وغیرہ کرتے ہیں. اسے پوچھو تیرا بچہ کتنے, ایک بھی بچی کو بیماری لگا کتنا خاندان ہے. وہ ٹوپی والا جو بول رہے, قرآن مجید کے اندر لکھا ہے اس بیماری کا, یہ بیماری نہیں لگی. یہ کیا کرتے, یہ صبح آ گیا 9 بجے 10 بجے ڈیوٹی میں آ گیا, بیٹھ گیا, چھ چلے گا تو میں ایک دن اجمی کو بیچ دوں, پھر سارا کہانی اپنا آنکھوں سے دیکھ دے گا. پانی دودھ کا پتہ چل جائے, کوئی کام نہیں کرتا ادھر کا اسٹاف کا. کتنے عرصہ آپ کا علاج چلا تھا؟ یہ 50 سال ہو گیا سمجھو. 50 سال سے اسپتال یہیں پہ؟ سمجھو ضیا کا ٹائم سے ہم بیمار ہیں کراچی میں. بابا یہ بیماری آپ کو کیسی ہوئی تھی؟ یہ ادھر یہ ایک لگ گیا انگوٹھا, تھوڑا چھوٹا زخم ہو گیا. باپ کے ساتھ ذمہ داری کا کام کر رہا گاؤں میں, پھر وہ زخم بڑا ہوتا پتہ نہیں چلتا. پھر باپ نے لایا پشاور میں علاج کیا, وہ صحیح نہیں ہوتا. دن پہ دن وہ بڑا ہوتا, انگوٹھا سجن ہوتا. پھر کراچی لائے ریگل چوک میں چمڑے کا اسپتال میں, پھر ڈاکٹر فو کا اسپتال میں لے گیا. ڈاکٹر فو کا اسپتال میں سمجھو 10 سال ادھر علاج کیا ضیاء الحق کا ٹائم میں. پھر گاؤں چلے گئے, پھر واپس آ گئے, پھر گیا 3-4 دفعہ گیا, بھاگ گیا. لوگوں نے بولا بھائی یہ بیماری خراب کر دے گا تیرا. پھر یہ 5واں دفعہ آ گیا, یہ پورے ادھر سے پنجہ کٹ گیا, خراب ہو گیا. ڈاکٹر تامس نے MEC میں دوائی ضیاء کا ٹائم میں بند ہے, دوائی ہم نہیں کھاتے. اور زخم ہے, زخم کی وجہ سے ہم گاؤں نہیں جا سکتے. ادھر آ گئے KMC میں پوچھتا, وہ اپنا ٹائم نہیں ملتا, مریض کا کہاں پوچھے گا. دوائیاں ملتی ہیں آپ کو یا نہیں ملتی؟ نہیں ملتے. پٹی ملتی ہے یا نہیں ملتے. کہتے 3 دفعہ میں ڈاکٹر کے پیچھے گئے. وہ مسعود نام ہے, پہلے MS تھوڑا دن بنا تھا, وہ آج میں جانتے ہیں. میں اس کو جانتے ہم نہیں کہ کون ہے. اس کا اسپتال میں اپنا پیسے سے گیا, یہ اسپتال کا گاڑی میں نہیں گیا. MEC جاتے اس پیر بنانے میں, بولتے اسپتال کا گاڑی میں پیٹرول نہیں ہے. ہم رشقے میں گئے, رشقے کا پرچی میرے پاس ہے. 7 دفعہ میں گیا, 7 دفعہ میں نے پرچی بنایا اپنا پیسے سے. کبھی اس سے لیا, کبھی کس سے لیا, کبھی کس سے لیا, 50 روپے کسی اور سے لیا. یہ کر کے 800 روپے ہم نے دیا. 7 دفعہ میں گیا MEC میں. یہ KMC کا گاڑی مریضوں کا نہیں, یہ شادی کے یا اپنا رشتہ داروں کے یہ چل رہے. ایمبولینسز جو میں باہر دیکھ کر آئی ہوں, جو کہ
مٹی سے اٹی ہوئی وہ عجیب قسم کی ایمبولینسز وہ شادی بیاہ کی تقریب کے لیے استعمال ہو رہی ہے؟ بالکل اسی طرح جس طرح کہ مریض نے کہا کہ ہمیں کوئی کام ہوتا ہے یا کسی ہاسپٹل میں کہیں پر جانا ہوتا ہے تو ہمارے لیے ایمبولینس اویلیبل نہیں ہے، لیکن جو ایمبولینس ہیں وہ صرف ان کے وی آئی پی پروگرامز کے لیے ہوتے ہیں، ڈاکٹروں کے اسٹاف کے یہاں کے ان کی شادی بیاہ تقریبات وغیرہ اس کے لیے ایمبولینسز اویلیبل ہوتے ہیں. ان کے لیے یا ڈرائیور موجود نہیں ہوتا یا فیول موجود نہیں ہوتا ہے. بابا مجھے یہ بتائیں آپ کے علاوہ اور مریض ہیں یہاں پہ بھی؟ بہت ہے، پورا اسپتال بھرا ہے. کریم بھائی مجھے وہاں تک رسائی مل سکتی ہے؟ بالکل مل سکتی ہے، بالکل وزٹ کرائیں. Managing trustee, the founder of the Trust Karachi, dated 1st December 1980 میں یہ بنا ہے. مطلب اس سے بہت پہلے کا یہ ہسپتال تھا، لیکن اس کو جو ہے یہ اس کو جو ٹرسٹی تھے انہوں نے اس کی جو تھی 1980 میں 1 دسمبر 1980 میں اس کا جو تھا اس وارڈ کا اناگوریشن کیا تھا. اور اس وقت مریض میرے سامنے ہیں اور اچھا اندر یہ مردوں کا ہے. مردوں کا. السلام علیکم. السلام علیکم. ارے بابا طبیعت کیسی ہے؟ اللہ کا شکر الحمدللہ. آپ سنائیں علاج صحیح ہو رہا ہے آپ کا یا نہیں؟ علاج تو ماشاءاللہ سب کچھ ہو رہا ہے. علاج میں کون سی کمی رکھی ہوئی ہے، لیکن دوائیاں تو یہاں ہوئے پہلے. جب دوائیاں نہیں تو علاج ہی بات کرا ہے. مجھے بتاؤ نا. آپ کی تو کنڈیشن تھوڑی سی مجھے اور بھی زیادہ تھوڑی سی مجھے لگ رہا ہے کہ خراب ہے. طبیعت زیادہ خراب تھی. میں ابھی MLC میں رہ کے آیا ہوں. میری بالکل آنکھ ختم ہو گئی. میری مطلب نظر دونوں آنکھیں مجھے ختم لگ رہی ہیں. بالکل. ابھی میں وہیں سے آیا ہوں تقریباً 1.5 مہینہ رہ کے. بابا یہ بیماری ہوئی کیسے تھی؟ کتنے سال پہلے ہوئی تھی؟ ہاں بیماری یہ جو ہے یہ کتنے سال پہلے اور کب سے ہوئی تھی آپ؟ مجھے 79 میں ہوئی تھی. 79 میں ہوئی تھی. کیسی ہوئی تھی کچھ پتہ ہے؟ پتہ ہی نہیں لگا کچھ بھی. میں گاڑی چلا رہا تھا W11. اس میں میں نے احتیاط نہیں کیا. پھر میں کسی دھرا کے پاس چلا گیا، کہیں ادھر چلا گیا. پھر ہمارے نیو کراچی میں ڈاکٹر جاوید قریشی صاحب، اس نے بولا تمہیں زکام کو مرض ہے، تم صدر جاؤ. پھر میں صدر گیا MLC میں. پھر وہاں پہ میں نے انہوں نے مجھے چیک کیا، بولا ہاں تمہیں کووڈ کی بیماری ہے اور آپ ادھر داخل ہو جاؤ. پھر انہوں نے سارے ٹیسٹ ویسٹ کیے. پھر انہوں نے 4 سال دوائیاں کھلائی میرے کو، MBR B63 وغیرہ سب کھلایا پلایا انہوں نے مجھے. بابا کھانا پینا آپ کو مل رہا ہے یا نہیں مل رہا؟ سچ سچ بتانا. میں سچ سچ کیا بتاؤں. ایک صبح کو ایک ہے سیٹ لوگ ایک روٹی دے دیتے ہیں، ایک کپ چائے کا دے دیتے ہیں، دوپہر میں کھلانے والا کھانا دے دیتے ہیں، شام میں کچھ بھی نہیں ہوتا ہے. آپ کو ہسپتال سے کھانا پہلے ملتا تھا، اب نہیں مل رہا ہے اور ابھی بھی نہیں مل رہا ہے آپ کو؟ کچھ بھی نہیں مل رہا ہے. دوائیاں بھی نہیں مل رہی؟ دوائیاں کہاں ہیں؟ پیسہ ہے تو اپنی لاؤ، نہیں تو اللہ اللہ خیر صلی اللہ. جو MS صاحب آپ کے بندے نے جو کہا تھا نا کہ یہاں پہ نہیں اسٹور میں تو دوائیاں بھری ہوئی ہیں اور اسٹور میں اگر دوائیاں بھری ہیں، جب میں نے ان سے کہا کہ مجھے وزٹ کروا دیں، نہیں ابھی تو چابی نہیں ہے. یہ سن لیں دوسرا مریض مل گیا مجھے جو یہ کہہ رہا ہے. کے حوالے سے ذرا میں تفصیل بتاؤں آپ کو. تقریباً 2 سال پہلے یہاں مریضوں نے ایک درخواست دی تھی مجھے کہ ہمیں یہاں کھانا نہیں مل رہا. اس سے پہلے انہوں نے کہا کہ سیلانی ہمیں کھانا دے رہا تھا، اس کے علاوہ عالمگیر کی طرف سے کھانا آ رہا تھا، لیکن اب ہمیں کھانا نہیں دیا جا رہا. تو اس درخواست کو لے کر میں عالمگیر ٹرسٹ پہ گیا. سہیل دہلوی صاحب وہاں کے ڈائریکٹر ہے. جب ان سے میں نے ملاقات کی، ہم نے کہا منگو پیر سے آئے، لیبروسی ہاسٹل میں کھانے کا بڑا مسئلہ ہے. تو انہوں نے ہمیں کہا کہ آپ کو نہیں پتا کہ ہم نے کھانا کیوں بند کیا؟ ہم نے کہا ہمیں نہیں پتا. تو اس نے کہا کہ وہاں کا جو عملہ تھا، جو MS تھا، اس کو میں 90 کلو بکرے کا گوشت ایک ہفتے میں دیتا تھا. میں ایک ہفتے میں 90 کلو گوشت دیتا تھا بکرے کا، اور 2 سال تک مسلسل میں یہاں گوشت بھیج رہا تھا. یعنی ایک ہفتے میں 90 کلو، تقریباً 10-12 بکرے میرے خیال سے اس سے زائد بنتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ بھائی جب ہم وہاں وزٹ پہ گئے 2 سال بعد، تو پتہ چلا کہ 2 سال سے یہاں پر تو کھانا ہی نہیں بن رہا. تو اس نے کہا کہ میں نے تقریباً لاکھوں روپے کے یہاں پر میں نے گوشت بھیجے. جو یہاں کا جو عملہ اس چیز میں کرپشن میں اتنا ملوث تھا، وہ گوشت جو ہے نا وہ کہیں اور دکانوں میں ان مریضوں کا آیا ہوا کھانا اس کے اوپر کرپشن ہوئی ہے، کھانے کے اوپر کرپشن ہوئی ہے. کرپشن ہوا ہے. 90 کلو گوشت یہاں پر آتا تھا. یہ وہاں کے آپ ڈائریکٹر سے جا کے پوچھیں، جو سہیل دہلوی صاحب ہیں، میں خود جا کے ان سے ملا ہوں. انہوں نے کہا کہ میں بکرے بیچتا تھا
10-10 बकरे एक हफ्ते में यहाँ पर आते थे, 2 साल से मुसलसल में बेचता था, लेकिन यहाँ इनको खाना नहीं मिला। तो उन्होंने कहा जब तक वहाँ पर वो अमला मौजूद है मैं यहाँ पर खाना नहीं बेचूंगा। आप लोग वहाँ की जिम्मेदारी लेते हो तो मैं खाना बेचने के लिए तैयार हूँ, लेकिन यहाँ का जो अमला है इस पर मुझे कोई एतमाद भरोसा नहीं, मैं खाना नहीं भेजूंगा। लिहाजा इनका खाना हुआ बंद। उसके बाद फिर दोबारा इस तरह हुआ कि हमने जो है ना यहाँ वहाँ से कोशिश करते रहे, कभी कभार इनको खाना ला के दिया, कभी यहाँ मरीजों से पूछे, काफ़ी मरतबा खाना ला चुका हूँ, बांट चुका हूँ यहाँ पर, हर फ्राइडे को भी आके खाना बांटता हूँ यहाँ पर। उसके अलावा अमूमन और दिनों में जो है ना जहाँ से भी हो जाता है मैं ला के खाना यहाँ मरीजों बात ये होती है कि आप मुखय्यर अफराद के ऊपर कब तक डिपेंड करेंगे, जब तक कि आपका अपना एक इदारा जो पहले सर्व कर रहा था आपको ऐसा कि यहाँ पर इनके लिए खाना आता था। देखें ये वो लोग हैं कि जिनको घर से खाना नहीं मिल सकता है, इनको भूखा मार दें क्या? और मैं अगर गलती पे नहीं हूँ तो इस वाली बीमारी में मुझे बताया गया था कि भूख भी ज्यादा लगती है क्योंकि आपकी बॉडी जी। मैं इसके अलावा दूसरा करप्शन आपको बताऊं, ठीक है। वहां से मैं जब मायूस होकर मैं आया तो यहाँ मरीजों ने मुझे कहा कि औरंगी टाउन में एक साहब हैं जिनका नाम मलिक साहब है, तो उनकी तरफ से भी जो है ना यहाँ पर खाना आता था लेकिन हमें नहीं मिलता। आप जाके उनसे बात करें। तो यहाँ के 2-3 मरीज अपने साथ में लेकर गया। औरंगी टाउन में जाके मैं उन हजरत से मिला तो उनसे मैंने कहा कि मैं मंगोपी लेबर हॉस्पिटल से आया हूँ, तो वहाँ मरीजों के लिए खाने का मसला है। तो उन्होंने कहा कि किस टाइम का खाने का? मैंने कहा सुबह नाश्ता तो खैर उनको मिल रहा, दोपहर का रात का खाने का मसला है। तो उसने कहा दिन का खाना जो है ना इनके लिए मैं बेचता हूँ, मैं 2 सालों से बेच रहा हूँ, हर जुम्मे को मैं एक बकरा बेचता हूँ, राशन इनके लिए बेचता हूँ, मैं तो यहाँ कंबलें वगैरह बेचता हूँ। मैंने कहा वहाँ तो मरीजों के साथ कुछ नहीं मिल रहा। तो उसने कहा ठीक है मैं विजिट पर आता हूँ। जब विजिट पे आए, इसी जगह पर इसी वार्ड पे मौजूद थे, खुद आके उन्होंने मरीजों से पूछा, वीडियो मेरे पास मौजूद है, मरीज सारे मरीज भी गवाह इस बात का। जब इनसे पूछा कि मैं हर जुम्मे को बकरे बेचता हूँ, आप लोगों को बकरे मिलते हैं? उसने कहा बकरे का तो हमने शक्ल ही नहीं देखा, आप हर जुम्मे को बकरे बेचते हैं। तो उसने कहा कंबल में बेचता हूँ, तो मरीजों ने कहा कंबल भी हमें कोई नहीं मिलता। तो उसने कहा मैं खाना बेचता हूँ, तो मरीजों ने कहा मैं वो भी नहीं मिलता। उसने कहा मैं राशन बेचता हूँ, मरीजों ने कहा मैं वो भी नहीं मिलता। उसने कहा मैं दवाइयाँ ही बेचता हूँ, मरीजों ने कहा मैं वो भी नहीं मिलता। लिहाजा फिर उन्होंने भी बंद कर दिया। उन्होंने कहा जब इतना करप्शन यहाँ का अमला कर रहा है, अच्छा उनका भी यही कहना था कि मैं 1.5-2 साल से मैं बेच रहा हूँ यहाँ पर खाना, इनके लिए दवाइयाँ भेज रहा हूँ, इनके लिए कंबल भेज रहा हूँ सर्दी में, इनके लिए जो है ना हर जुम्मे को मैं एक बकरा आके मुझसे ले जाते हैं, हर जुम्मे को बकरा भेज रहा हूँ। जब उन्होंने आके यहाँ का हालात देखा कि यहाँ का जितना अमला सिर्फ करप्शन ही कर रहा है, हम जो चीज़ें भेज रहे हैं यहाँ मरीजों को नहीं मिला, लिहाजा उन्होंने भी खाना बंद किया। अब ये बेयारो मददगार यहाँ बैठे हुए, अब अगर कोई खाना इनके लिए भेज दो किस पर भरोसा करके भेजे? मैं इस जगह पे सिर्फ अल्लाह पाक तो मैं इनमें से किसी से बात नहीं करूंगी, मैं अल्लाह पाक सिर्फ तेरे से मैं कहती हूँ कि तूने क़यामत का एक दिन मुकर्रर कर रखा है, हमारा बहैसियत मुसलमान इस बात पे बिलीव है। लेकिन जो ये बात मैंने यहाँ पे सुनी है ना कि इन जैसे मरीजों के लिए भी इनके खाने तक के ऊपर करप्शन हुई है, इसके बाद मैं अल्लाह ताला तुझसे कहती हूँ कि बस तू अब क़यामत बर्पा कर दे। ये दुनिया और खास तौर पर ये शहर कायद ये रहने के काबिल रहा नहीं है। अब छोटी सी एक ब्रेक का वक्त हुआ है। इस वक्त ख़वातीन का ये वार्ड है। अल्लाह की कसम सिर्फ आप ज़रा हालत देख लें, और मुझे समझ में नहीं आ रहा मैं अपने एग्रेशन को कैसे कंट्रोल करूं बीइंग अ होस्ट। ये छत की हालत आप देखें, ये नीचे मरीज बैठी होती है, लेटी होती है। अच्छा उसके ऊपर बिल्लियों के मुझे कदमों के निशान भी नज़र आ रहे हैं, बिल्लियों के मतलब जानवरों का फ्रेंकली यहाँ पे आना जाना है। ये ऊपर से मलबा गिरता है नीचे मरीजों के ऊपर, ख़वातीन मरीजों के ऊपर। यहाँ पे जब पानी की टंकी भर जाती है तो यहाँ से पानी रिसता है। ये सर्दी, ये बंगो पीर का माहौल, ठंडा मजीद, और यहाँ पर ये बेचारे निज़ाम की मरीज औरतें जो है ना इनके ऊपर ये इस तरीके से कभी मलबा गिर रहा है इसका सीमेंट का, और छत का जो उसका बाकी का हिस्सा है उसमें से पानी टपक रहा है जब पानी भर जाता है मोटर में, यानी टंकी में जब पानी भर जाता है। इनकी हालत मैंने आपको खाने की दिखा दी, जो खाना मिल रहा है, जिस नाम के ऊपर खाना मिल रहा है उसकी मैंने हालत दिखा दी। मैं आपको सिर्फ इतनी बात बता रही हूँ कि इस अस्पताल अगर किसी पे कोई अजाब आया ना, खुदा ना खास्ता, इस अस्पताल में जो ट्रीटमेंट हो रहा है ना, इन मरीजों की कहीं बद्दुआ न लग जाएगी आपको, या बहा के ले जाएगी इसकी बद्दुआएं। ये सही मानों में ये लोग जो है ना ये सफ़र कर रहे हैं इस वक्त। ये कोई ज़रा दूर से आप वॉशरूम्स की भी हालत ज़रा आप देख लें इस वक्त। वॉशरूम्स की वॉशरूम की क्या मैं बात कर रही हूँ यार, जब ये जिस जगह पे इनका इलाज हो रहा है उसी जगह की ये हालत है। मैं वॉशरूम क्या आपको दिखाऊं, वो तो बहुत ही अगले लेवल का मामला है यार।
मरीज यहाँ पर आए हैं। माँ जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। तबीयत कैसी है मेरी माँ? शुक्र है अल्लाह का, आप लोग का दुआ है। मुझे सिर्फ ये बता दें, 2 सवाल सिर्फ पूछूंगी। माँ दवाई मिल रही है आपको या नहीं? दवाई तो मिलते है लेकिन थोड़ा थोड़ा सी मिलते है, ऐसी दवाई नहीं मिलते है। नहीं मिलता दवाई? हाँ, ऐसी नहीं मिलते है। माँ जी खाना मिल रहा है या नहीं? खाना तो शाम को मिलते ही नहीं, खाली दोपहर के सालानी आते तो हैं। जब भूख लगती है, इसमें तो भूख भी बहुत लगती है, इस बीमारी में तो भूख भी बहुत लगती है। बेटा भूख लगते ही, ये मेरे खाना पड़ा है जो मेरे बच्चे घर से लेके आते हैं मेरे लिए। कितने साल से इलाज हो रहा है? बेटा इलाज तो मेरी पहला से इधर हो गया, अब पूरा जवानी मेरी इधर खत्म हो गया, लेकिन अभी ऐसे ही पहला मैं अच्छा था, अपने बच्चों के लिए काम करता था, अभी काम नहीं कर सकते, घुटनों से माजूर है, इधर ही दिल का भी मरीज है। करीम भाई मैं ज्यादा देर तक यहाँ पे रही ना, तो इनकी ये बात सुनकर मुझे कहीं दिल का दौरा ना पड़ जाए, ये दिल का दौरा मुझे ना पड़ जाए मैं भाई, क्योंकि इतना मैंने मुझे ये तो पता है कि कराची रुल गया, मुझे ये तो पता है हम लोग बहैसियत एक कौम तबाह बर्बाद हो चुके इखलाकी तौर पे, इतने हो चुके कि हम इन लोगों के ऊपर। यही हमारा बच्चा है, ये हमारे सामने पैदा हुआ, मेरे सामने ये बड़ा हो गया। इतने अरसे से आप यहाँ पे हो? ऐसी इतना अरसों से मैं इधर है, ये भी वो भी। बहुत शुक्रिया भाई। खाना इनका बंद कर दिया गया, जो मुखैर अफराद खाना दे रहे थे, जो केएमसी ने तो इनका खाना बंद किया सो किया, उसके ऊपर तो मातम अलग। जो कोई मुखैर अफराद इनके लिए मदद कर रहे हैं, बकरे का गोश्त भेज रहे हैं इनके लिए, और इनके क्योंकि इनको खाना नहीं मिल सकता है जब तक कि कोई दूसरा इदारा इनको या फिर केएमसी जो है वो इनको खाना दे। ये जाहिर अपने घरों से बाहर आए हुए हैं, 50-50 साल से यहाँ पर रह रहे हैं। मुझे आप ये बताएं कि उसके ऊपर भी करप्शन, उनका खाना बंद कर दिया गया, जो मुखैर अफराद दे रहे हैं उसके ऊपर भी शिकरों की तरह, बल्कि शिकरों की तरह नहीं बल्कि गिद्धों की तरह इनका खाना जो है वो उसके ऊपर भी करप्शन कर दी। आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं आप लोग का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने आके हमारे मंगो पीर के जो आवाज़ आपने बुलंद की है। पहले भी आप आई हैं और इस वक्त भी आप हमारे साथ हैं। ये खाला भी एक बात कह रही थी जो आपने मेरे ख्याल सुना सही से नहीं। इन्होंने कहा कि आज भी खाना मेरे घर से मेरे बेटे ने मुझे ला के पहुँचाया है, यानी कि इदारे की तरफ से कोई खाना इनको नहीं मिलता है। और जहाँ से हम लोगों से अगर जाके बाहर से इनके लिए खाने की बात करते हैं या वहाँ से हम खाना यहाँ ला के प्रोवाइड करते हैं तो हमें रोका जाता है किसी न किसी तरीके से कि भाई अगर खाना दे रहे हो तो हमारे हाथ में दो। यहाँ के जो डिपार्टमेंट के लोग हैं, यहाँ पर जो कुछ करप्शन करने वाले बैठे हुए, वो चाह रहे हैं कि खाना हमारे हाथ में दो, हम अपने मर्जी से बांटें या नहीं बांटें, मगर खाना हमें दो। तो हमने उन बंदों को खुद अपने साथ लाया था, अपने हाथ से यहाँ पर खाना बांटा है, जो हमें एक ओरंगटन का जो है जिन्होंने हमें खाना दिया था, तो उसके ज़रिए हमने खाना यहाँ तक पहुँचाया। अभी 50 कंबल इनके तकरीबन हमने ला के दिए। कुछ मरीज़ नहीं थे मौजूद यहाँ पर, 50 कंबल और आने थे, जो इन्होंने वहाँ जाके उनसे कह दिया कि भाई आप इनको क्यों दे रहे हो, आप इनको मत दो, आप हमें दो ताकि हम इधर दें। वहाँ से उन्होंने फिर ये चीज़ें बंद कर दी हैं। मातम का मकाम है ये, मातम का मकाम। कराची वालों, बहैसियत एक कौम, मातम का मकाम है हमारे लिए। हम इस हद तक गिरावट का शिकार हो गए हैं। इस वक्त एमएस साहब, आपसे तो मेरी मुलाकात इंशाल्लाह ताला, मैं आपसे ऑन एयर मैं कह रही हूँ कि डायरेक्टर केएमसी, सीनियर हेल्थ डायरेक्टर साहब आपसे, और इस लेप्रोसी हॉस्पिटल के एमएस साहब आपसे, ये साइमा कंवल का आपसे वादा है कि ये मुलाकात आप पे उधार रही। मुझे बहुत सारे सवालों के जवाब आपसे चाहिए थे। आपने तो बीच प्रोग्राम में मुझे कॉल करवा के कहा कि इनको कहिए अपनी टीम को लेके यहाँ से रफा दफा हो जाए, इस वजह से क्योंकि यहाँ पे हमने इजाज़त नहीं दी किसी को आने की। आपने इससे पहले जब मैंने यहाँ पर आपके लोगों को ये लगा कि शायद हम उनकी फेवर में बात करने के लिए आए हैं और वो हमें जो भी बताएंगे हमें उस पर यकीन आ जाएगा, जब हमने सख्त सवाल किए, आप ही उस बंदे ने आपको कॉल उस वक्त की, उस वक्त आपने मुझे अंदर बुला लिया था मेरी टीम के साथ। हाँ दिखाएं, हमारे पास तो दवाइयाँ भी हैं, हमारे पास तो ये भी है, हम तो इस तरह सर्व कर रहे हैं, ये सर्व कर रहे हैं। और जैसे 4 सवाल सिर्फ मैंने, क्योंकि हमें बेवकूफ़ बनाना आसान बात नहीं है, जब 4 सवाल सिर्फ किए ना उनसे, तो उनको लग पता गया कि ये बहुत मुश्किल काम होगा इनके सवालात का जवाब देना। तो उसी वक्त आपने फ़ोन किया कि इनको इजाज़त नहीं है। पहले आपने इजाज़त दे दी, जब सख्त सवाल किया आपने कहा नहीं ये इजाज़त नहीं है, आप जाएं, ऐसे थोड़ी चले जाएंगे। आपसे मुलाकात तो उधार रही सर। ये चीख उठा कराची में साइमा कंवल का आपसे वादा है, और अगर आप अपना मौक़िफ़ देना चाहते हैं, मैं तहे दिल से बग़ैर किसी ग्रज को बुनियाद बनाए मैं आपके मौक़िफ़ बिल्कुल सुनूंगी। डायरेक्टर सीनियर केएमसी साहब,
میں صرف آپ کے لیے یہ کہوں گی اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے. مجھے نہیں پتا آپ کی ایسی کون سی مجبوری ہے کہ آپ کو انسانیت سے دور کر رہی ہے. اس وقت تو آپ کو چاہیے کہ سب کام چھوڑ کے سب سے پہلے تو ان کے کھانے کا اور دوائیوں کو بندوبست کریں. اگر ان کو کھانا, آپ کو اندازہ ہے کہ اس وقت ان کی جو کنڈیشن ہے اس میں شام کا کھانا ان کو نہیں ملتا, صبح کا وقت کیسے گزارتے ہیں؟ آپ کو اندازہ ہے اس چیز کا؟ کیونکہ آپ کو اندازہ کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ بھرے پیٹ بیٹھے ہوئی ہیں نا, آپ کے ساتھ یہ والے معاملات نہیں ہیں, آپ کو پتہ ہی ہو ہی نہیں سکتا ہے. تو سینئر ڈائریکٹر ہیلتھ کے ایم سی صاحب, انشاءاللہ آپ سے تو ملاقات ادھر رہی ہے. آج کا پروگرام چیخ اٹھا کراچی میں اپنی ٹیم کے ساتھ یہاں سے تو ابھی تو میں آپ سے اجازت لے رہی ہوں. انشاءاللہ بڑی جلدی آپ سے میری ملاقات ہوگی, یہ وعدہ رہا آپ سے. اللہ نے کے بعد.